बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। अब से थोड़ी देर पहले बल्कि आज से पहर से जो ख़बरें आ रही हैं बलूचिस्तान की वो बहुत अलार्मिंग हैं, तशवीशनाक हैं, अफसोसनाक हैं। जाफ़र एक्सप्रेस जो कि पेशावर से कोयटा जा रही थी, उसको पहुंचना था 6:55 पर, लेकिन वो अपनी मंजिल पे नहीं पहुंची और बोलान के करीब बहुत ही एक दुश्वार गुजार रास्ता है, वहाँ पे इस जो ट्रेन थी इसके ऊपर हमला हुआ और तकरीबन 400 अफराद उस पर सवार हैं। दहशत गर्दों ने यह हमला किया, BLA ने इसकी ज़िम्मेदारी कबूल की है और अब वहाँ पे इत्तलात हैं कि ऑपरेशन किया जा रहा है। अल्लाह खैर करे, दुआ है पाकिस्तान के लिए भी, इन मुसाफिरों के लिए भी और पाकिस्तान के अमन के लिए भी। इसमें भी बात करेंगे कि एक दफ़ा फिर दहशत गर्दी का स्विच ऑन हुआ है और बहुत ही ख़तरनाक तरीके से हुआ है। खैबर पख्तूनख्वा से भी अच्छी खबरें नहीं आ रही हैं और आपने देखा कि 2 दिन पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब ने बय्यन लफ्ज़ों के अंदर जहाद को इस तरह के जहाद की जो है वो उन्होंने कहा कि ये जहाद नहीं है, ये फसाद है और ये दहशत गर्दी है, इसका हमें सामना है और इसका हमें मुकाबला करना है। तो ये एक नया जो स्विच पर भी बात करेंगे, लेकिन साथ ही साथ में कल सदर मुमलिकत ने जो तकरीर की थी और उस तकरीर के अंदर उन्होंने नहरों के मामले के ऊपर जो सिंध के खदशात थे, उनके जो मामलात थे, उसके ऊपर इजहार किया, खुल के किया। बावजूद इसके उससे पहले उनकी वज़ीर आज़म से भी मुलाकात हुई थी, आर्मी चीफ से भी मुलाकात हुई थी और फिर भी जो प्रेसिडेंशियल एड्रेस था उसका मौजू उन्होंने इस पर बनाया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के बीच इख्तलाफात ज़ाहिर है कि मौजूद है, बहुत सारी चीज़ों पर मौजूद है। कल एक रात को मुलाकात हुई थी वज़ीर आज़म के यहाँ, जिस पर हम बात करने वाले हैं और उसकी अंदरूनी कहानी भी हम आपको बताएँगे। इसी तरह से आज एक मुलाकात हुई है खैबर पख्तूनख्वा हाउस में, जिसमें कि कुंडी साहब ने बुलाया, उसमें PMLN के साथ मुलाकात है और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर क्या मामलात हैं, उसके ऊपर दहशत गर्दी पे क्या इक़दामात हो सकते हैं, इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। लेकिन इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं शेर रहमान साहिबा, जबकि प्रोग्राम में जाके उनसे गुफ्तगू के बाद हम बात करेंगे। मुसद्दिक मलिक साहब हमारे साथ है जो कि अभी क्लाइमेट चेंज के वज़ीर हैं, आमिर इलियास राना साहब हैं और अहमद उवैसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। आपका तीनों का बहुत शुक्रिया। पहले मैं शहरी बीबी से बात करूँ। अस्सलाम वालेकुम शाह साहिबा। जी अस्सलाम वालेकुम आसमा, कैसी हैं? जी बिल्कुल ठीक ठाक। शेर रहमान साहब, ये जो कल मीटिंग हुई, जाहिर है कि इसमें बड़ा मसला तो नज़र आ रहा है कि आप लोगों का आपस का जो एक नहरों के ऊपर, बहरहाल वो एक पाकिस्तान का कौमी मसला बन गया है, उसके ऊपर आप लोगों की मुलाकात हुई। क्या हम ये कह सकते हैं, क्योंकि बिलावल साहब कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि मामलात हल हो जाएंगे, ये अच्छी फ्रूटफुल मीटिंग थी जो कल हुई है? जी बिल्कुल, शुक्रिया आसमा। सिर्फ जैसे आपने कहा नहरों पे बात नहीं थी, ये पाकिस्तान की पानी की तकसीम और उस पर खासे जो कुछ मुतनाज़ा मंसूबे बनाए गए हैं या बनाए जा रहे हैं, या शायद वो मुतनाज़ा ना हो अगर उन पर सैर हासिल कोई शराकतदारी से राय ली जाए और कुछ तकनीकी ब्रीफिंग्स भी हो जाएं ताकि पता चले ठीक से कि ये इसकी मतलब खदोखाल क्या है, इसके सियाक व सबाक क्या है, इसका स्कोप क्या है और पानी की जो किल्लत की सूरत हाल में ये कोई 6 नहरों का प्रोजेक्ट नहीं है, ये जिंदगी और मौत का सवाल है। ख़ास तौर से जो लोअर राइपेरियन सूबे होते हैं, 2 इकाइयों को जब सवाल उठ रहे हैं और लोग मतलब हर पार्टी से कम सिंध में तो हर पार्टी, लेफ्ट राइट सेंटर अपोजिशन गवर्नमेंट जो भी हैं, नेशनलिस्ट आ गए हैं सामने, जिनको अब कुछ कहने को रह नहीं गया था कि जी हमारे पानी पर, हमारी जिंदगी के जितने भी सोर्सेज हैं उस पर आप इस तरह कुल्हाड़ी नहीं मार सकते, इस तरह शबखून नहीं मार सकते, इस तरह की बातें हो रही हैं। तो ये इमोशंस, ये मतलब ये जज्बात से नीचे उतरे हैं, इस पर डिस्कशन हो जाना चाहिए था। और कोalitions में ये ज़रूरी होता है कि आप कम से कम इकाइयों को तो इस तरह ऑन बोर्ड लें, पार्टीज को ऑन बोर्ड लें, सबके खदशात ही होते हैं ना, और बढ़ते चले जाते हैं अगर क्लैरिटी नहीं होती, वजाहतें नहीं होती। तो वजाहत एक जामे तरीके से इंस्टीट्यूशनली हो जाती, अभी तक तो शायद वावेला ना होता और हर चीज का एक मुस्बत हल होता है। जी अभी पॉलिटिक्स का मकसद भी यही है ना। अच्छा शाह साहब, जो कल सदर साहब का खिताब था, जाहिर है कि जब आप प्रेसिडेंशियल एड्रेस करते हैं उसकी अहमियत भी बहुत ज़्यादा होती है, उसका अपना एक आपसे बेहतर कौन जानता है कि पार्लियामेंट से एड्रेस था उनका और उससे पहले उनकी मुलाकात वज़ीर आज़म से भी हुई, आर्मी चीफ से भी हुई।
फिर भी नहरों का मसला उन्होंने उठाया, क्या उनसे पहले मामला हल नहीं हो सके वज़ीर आज़म से कि इस मामले के ऊपर आप कुछ फैसला करें? और हतमी तौर पर ये फैसला किया गया प्रेसिडेंट साहब की तरफ से कि इनको आपने मौजू बनाना है इस खिताब का। देखिए, ये तो सदर की सवाबदीद होती है कि वो अपनी तकरीर में हुकूमत को किस तरह वो मुतनब्बे करें या वो कोई और बात करें आगे की। एक तो वो तज्जिया भी करते हैं और वो अपनी जो भी तरजीहात होती हैं वो सामने रखते हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि देखिए, आपने उनका कॉन्टेक्स्ट सुना अगर याद होगा तो उन्होंने इस तनाज़ुर में कहा कि मैं देखिए 8वीं दफ़ा कर रहा हूँ और मैं सदर रह चुका हूँ पाकिस्तान का, तो ये मेरी जिम्मेदारी चारों सूबों से, मैं इलेक्ट होके आया हूँ चारों सूबों से और दोनों हाउसेस से, नेशनल असेंबली से, और सेनेट को उन्होंने हाउस ऑफ फेडरेशन का नाम दिया। तो उन्होंने ये इस बात पर काफ़ी एक मतलब अहमियत डाली, उसको स्ट्रेस किया और कहा कि मैं मेरी जिम्मेदारी बनती है। तब मुश्किल हालात में मैंने पाकिस्तान खप्पे कहा था, तो अब मैं ये नहीं पूछूंगा कि जब एक दो सूबे या जो भी हैं जिस तरह सीसीआई मांग रहे हैं, 1 साल से मांग रहे हैं, वो पूछ रहे हैं कि पानी का मसला हमारे लिए बहुत संगीन हो चुका है, खासतौर से इस सैलाब के बाद वगैरह। बदहाली का तो अभी भी कहीं कहीं हाल है ना डेल्टा एरियाज में। तो ये आस्किंग अब मतलब जाहिर है ये उनका फैसला है, उन्होंने ये मौजू समझा कि इस लेवल पर वो बात करें ताकि कोई, मैं समझती हूँ, कोई अभाव ना रह जाए। बहुत सारी बातें चली थी और उनके नाम से चली थी कि सदर ने ओके कर दिया है, ये बात बहुत जगह ये सदर ने ओके या पीपल्स पार्टी ने ओके कर दिया है या कोई प्रोटेस्ट नहीं हो रहा है। अब सेनेट में अजर्नमेंट मोशन 1 साल में 1 दफा हुआ है, वो पानी पर हुआ है और मैंने मूव किया था पार्टी की तरफ से, कॉल अटेंशन मूव है, बिलावल चेयरमैन ने बातें की हैं। तो ये इनकी अपनी स्पीच है, अपनी सवाबदीद है, वो डिसाइड करते हैं उन्होंने किस चीज़ को तरजीह देनी है। अच्छा, और अगर आपकी इस बात को तस्लीम नहीं किया जाता तो क्या मतलब नहरों का मामला काफ़ी आगे जा चुका है और आपको पता है कि एक पूरे मतलब जाहिर है कि जिन लोगों ने ये फैसला किया है या हुकूमत ने जिस तरह से फैसला किया है वो काफ़ी सोच समझ के उन्होंने किया होगा, तो क्या पीपल्स पार्टी आखिरी हद तक जाएगी या आपको यकीन दिलाया गया है कि नहीं, इस मामले के ऊपर आगे नहीं बढ़ाया जाएगा? नहीं, देखिए, इसमें अगर आप कोई भी जमहूरी सिस्टम में काम कर रहे हैं, खासतौर से पार्लियामान में ही काम कर लें, तो हर चीज़ का हल होता है, एक मुश्तरका हल हो सकता है। वहाँ मिल बैठ के ये बात यहाँ तक आनी नहीं चाहिए थी, या तो मैं आपको मनवा लूँ, आप मुझे मनवा लें, या हम एक बीच का म्यूचुअली बेनिफिशियल विन विन सिचुएशन क्रिएट कर लें ना। तो ये मतलब जिम्मेदार लीडरशिप का मतलब यही होता है, बात को इतना आगे जाने ना दें कि अभाम हो, सवाल उठें जो जिनके जवाब ना हो और फिर उसके बारे में एक नया हर किस्म की, फिर आप देखते हैं ना, सूरत हाल बनती है, कयास उठते हैं, क्या क्या होता है, और एक छोटी सी बात फिर बहुत बड़ी चीज बन जाती है। तो इतना उसको मोमेंटम मिल चुका है और अगर वो शुरू होना भी है तो सबके कंसेंट के साथ हो जी। पानी का तकसीम पाकिस्तान में बहुत बड़ा मसला है, बिल्कुल बिल्कुल, कोई छोटी बात नहीं है, ये 6 नहरों की बात नहीं है। ऑलरेडी जो आपने देखा ना, पानी का सी वाटर आता है, अब सिंध के जो डेजर्ट मतलब डेल्टा एरियाज हैं, वहाँ तो पानी अंदर आ चुका है बिल्कुल, क्योंकि पानी नीचे नहीं पहुँच रहा अपनी सतह तक। और ये कहना कि जी पंजाब से हम पंजाब का हिस्सा ले रहे हैं, तो ये तो हर टेक्निकल और दूसरी स्टडी में ये मैं कुछ कहना नहीं चाहती, लेकिन इस बात को तो अजीब बात है कि हम सतलुज का पानी तो सिल्टेड आता है जी पूरा, बिल्कुल ऐसे ही। और दूसरी बात कि यू कांट से कि हम अपने हिस्से तो का यकीन दहानी हो गई, यकीन दहानी हुई है आपको कि नहीं इसको हल देखिए, इरसा में सिस्टम में पानी बहुत कम वैसे भी है इस वक्त, अभी भी तरबेला और मंगला डेड लेवल्स पे आए हुए हैं। आपका रबी क्रॉप जो है वो ऑलरेडी बिल्कुल मुतासर होना है और ये रोज खबर आ रही है। तो जब पानी की किल्लत है और आप कहेंगे, मुझे पता है कुछ लोग दोस्त ये कहेंगे कि नहीं उस वक्त पे हर चीज का वक्त, अब तो रबी क्रॉप आ रहा है ना, तो वक्त तो यही होता है जी, ऐसा ही है। आई एम सॉरी बट प्राइम मिनिस्टर बहुत, वो आपको पता है, बड़ा खंदा पेशानी से सुनते हैं हर बात को, और उनकी कोशिश है कि इस कोalition को
یہ مطلب خوش اسلوبی سے چلائیں، اور انہوں نے بار بار اشور کیا کہ اس مسئلے کو ہم آپس میں بیٹھ کے ضرور حل کر لیں گے تاکہ سب کی شراکت داری ہو اور سب کسی کا کوئی دل آزاری نہ ہو، کسی صوبے کی، کسی اکائی کی، کسی پارٹی کی۔ بہت شکریہ شہر امان صاحبہ، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ مصدق صاحب، آپ حکومت ہیں، احمد اویس صاحب بھی ہمیں جوائن کرے جس پہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بھی بات ہوگی، کافی اہم خبریں، لیکن کلائمیٹ چینج پچھلے ہفتے آپ آئے تھے، پیٹرولیم کے وزیر تھے، ابھی آپ کلائمیٹ چینج کے ہیں، اس میں ساری معاملات یہ آتے ہیں۔ شہر بی بی ٹھیک کہہ رہی ہے، بہت سارے معاملات ہیں جن کو طے کرنا ہے، کونسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس نہیں ہوتا، کیوں نہیں ہوتا؟ نہیں، میرے خیال میں ہونے جا رہا ہے، کونسل اور کامن انٹرسٹ کا اجلاس بھی ہونے جا رہا ہے، مگر اس کے علاوہ مشاورتی عمل جو ہے وہ جاری ہے۔ میں اس سے پہلے پانی کا وزیر بھی تھا، جو پچھلا 1 سال ہے، اور میری تقریباً ہر ایک سے بات ہوئی۔ میں جو ایگریکلچر کے وزیر ہیں سندھ کے، بہت اچھے آدمی ہیں اور بڑی مہارت رکھتے ہیں پانی کے معاملات پہ، ان سے میری کئی مرتبہ ملاقات ہوئی، اور بھی دیگر لوگوں کی ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں۔ اور ایک بات جو میں نے ہر جگہ پہ کہی ہے کہ کوئی بھی فیصلہ نہیں کیا جائے گا سب لوگوں کی مشاورت کے بغیر، اور نہ صرف مشاورت کے بغیر بلکہ اتفاق رائے کے ساتھ ہم آگے بڑھیں گے۔ تو پہلی بات تو یہ ہو گئی کہ اگر ہم اتفاق رائے سے بڑھیں گے آگے تو پھر جھگڑے والا تو کوئی معاملہ ہی نہیں رہ جاتا، وہ تو اس وقت ہے جب ہم کہیں کہ نہیں ہم تو کر گزریں گے۔ اب یہ تو ایک پہلو ہے۔ دوسرا پہلو یہ ہے کہ جو واٹر ریکارڈ ہے وہ اپنی 8ویں شق میں بالکل کلیئرٹی کے ساتھ کہتا ہے کہ وفاقی حکومت کا صرف ایک کام ہے، وہ یہ ہے کہ جس صوبے کا پانی کا جتنا حصہ ہے اس کو پانی اتنا ملے۔ اس کے بعد پانی کے ایکارڈ یا 18ویں ترمیم، کیونکہ 18ویں ترمیم میں ایگریکلچر بھی ڈیوالو ہو گیا اور سینیٹیشن بھی ڈیوالو ہو گیا، اور وہ تمام چیزیں، کلین ڈرنکنگ واٹر بھی ڈیوالو ہو گیا، ایکسیس ٹو واٹر بھی ڈیوالو ہو گیا۔ جب وہ تمام چیزیں ڈیوالو ہو گئیں تو یہ رائٹ کہ اپنے حصے کے پانی سے کون سا صوبہ کتنی نہریں نکالے، کہاں نکالے، کون سا اپنا خطہ صوبے میں اس کو زرخیز کرے، کس جگہ پہ پانی پہنچائے، پانی کی کتنی پروڈکٹیوٹی کرے ایگریکلچر میں، یہ تمام فیصلے پھر صوبے کو چھوڑ دیے گئے۔ یہ دوسری بات ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ پنجاب نے یہ پوزیشن لی کہ ہم ایک نہر اپنے پانی کے حصے سے بنانا چاہتے ہیں۔ اب وفاقی حکومت کا یہ فرض ہے کہ جو پنجاب کا حصہ ہے اس سے ایک قطرہ زیادہ پانی نہ لے۔ میں محاورے کی زبان میں ایک قطرہ کہہ رہا ہوں کیونکہ دریا بہہ رہے ہوتے ہیں، مگر کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جتنا بھی جس صوبے کا حصہ ہے اس سے زیادہ اس کو پانی نہ ملے۔ مگر کیا یہ اچھا ہوتا کہ یہ سب کچھ پہلے طے کیا جاتا اور پھر منصوبوں پہ بات ہوتی نا؟ مگر ہو رہی ہیں یہ باتیں، ساتھ کے ساتھ ہو رہی ہیں، ساتھ کے ساتھ ہو رہی ہیں۔ مثلاً 2002 میں اسی طرح ایک کنال رینی کنال کے نام سے سندھ میں بنائی گئی، اسی طرح خیبر پختونخوا میں بنائی گئی، ابھی پچھلے دنوں کچھی کنال جو ہے اس کو ریسٹور کیا گیا، اس پہ گئے بھی سب لوگ وہاں پر، سرفراز بگٹی صاحب۔ تو اگر آپ کچھی جا کر دیکھیں وہاں پہ جہاں پہ آپ پاشی ہو رہی ہے، جہاں پہ ایگریکلچر ہو رہا ہے، مگر صرف یہ بات نہیں ہے نا مصدق صاحب، ابھی ہم اس پہ بھی جیسے بلوچستان کے میں اس وقت جو خبریں آ رہی ہیں وہ اتنی خطرناک ہے، سندھ کے اندر یہ مسئلہ چل رہا ہے، خیبر پختونخوا میں اور طرح کی دہشت گردی ہے۔ دیکھیں میں بالکل اس کو یہ نہیں کہ میں اس کو توجہ نہیں دے رہا یا اس کی اہمیت جو ہے اسے کم کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، ہم سندھ کے بغیر نہیں چلیں گے، ہم پیپلز پارٹی کے بغیر نہیں چلیں گے، ہم انہیں ساتھ لے کر چلیں گے، ہمارے دوست ہیں، ہمارے حلیف ہیں، ہمارے ساتھ چلتے ہیں، ہم انہیں کیوں ناراض کریں گے؟ مگر یہ تمام معاملات جو ہم ٹی وی پہ بھی ڈسکس کرتے ہیں، فلور آف دا ہاؤس پہ بھی ڈسکس کرتے ہیں، اب یہ واٹر پروڈکٹیوٹی کے بھی اس میں عوامل آ جاتے ہیں، جب پانی کی نہریں یا پانی کے ڈیمز کی بات ہوتی ہے تو پھر پانی کی پروڈکٹیوٹی کی بھی بات شروع ہو جاتی ہے۔ یہی بات ہم کرتے ہیں آگے جا کے، لیکن احمد اویس صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے اس وقت جو صورتحال ہے، بلوچستان کی خبریں ہوں یا خیبر پختونخوا کی ہوں، یا ایک قومی یکجہتی نظر نہیں آ رہی، کون ذمہ دار ہے اس پوری صورتحال کا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا حل کیا ہے؟ میں اس لیے پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف سب سے بڑی جماعت خود کو کہتی ہے اور ہے بھی، تو آپ لوگوں کا کنٹریبیوشن ان سارے مسائل کے اندر جو ہے وہ کس طرح سے آ سکتا ہے حل کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، ایک تو اس آپ کے سوال پہ میں اظہار خیال کرنے سے پہلے میرے خیال میں پانی کے ایشو پہ تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں جی، اور وہ یہ ہے کہ پانی کا مسئلہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پانی کے مسئلے کے 2 ریزن ہیں بہت بڑے۔ ایک تو یہ ہے کہ اس وقت موسمیات میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں اس کی وجہ سے
جو ٹائم بارشوں کا ہے اس سے آگے پیچھے ہو رہی ہیں. دوسرا ایک بہت بڑا نقصان جو یہ ہوا کہ ان کے جو ڈسٹریبیوشن کے جس طرح جہاں بات کرتے ہیں, میرے خیال میں کسی نے سیریسلی نیشنلسٹ ہو کے توجہ نہیں دی کہ اگر یہاں پہ کالا باغ ڈیم یا ایک ڈیم بنتا اور یہ بڑا ریزروائر پانی کا ہوتا تو پانی جو ہے وہ بحیرہ عرب میں نہ جا کے گرتا, وہ سارا کے سارا استعمال میں آ جاتا. اب دیکھیں جب بحرینی سیزن آتا ہے نا تو دریائے سندھ میں سارے دریا پڑتے ہیں اور پھر یہ نکل کے سارے کچے کے علاقے میں سندھ میں وہ پانی پھیل جاتا ہے, اور اس کے بعد جب وہ شرنک ہو کے اپنے ریور کورس میں آتا ہے دریائے سندھ, اور تو پانی جو ہے وہ جا کے اس میں بحیرہ عرب میں گر جاتا ہے. صرف یہ اپنی انا کے مسئلے چھوٹے چھوٹے بنانے سے ہم اس کو حل کر سکتے تھے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک بڑی توجہ, میں بالکل امپارشل ہو کے بات کر رہا ہوں آپ سے, ایک بہت بڑی توجہ جو ہے وہ سندھ کے جو حکومت کو دینی چاہیے کہ وہاں پہ پانی کی چوری بے تحاشا ہوتی ہے. میں انٹیریئر سندھ میں مجھے بہت جانے کا اتفاق ہوا ہے اور میں اس بنیاد پہ یہ بات کر رہا ہوں. مثلا میں ایک مثال دیتا ہوں آپ کو بدین کی. بدین میں بہت بڑی وہاں پہ یہ جو ہے فش فارم ہے, اتنے بڑے ہیں کہ آپ پنجاب میں سوچ بھی نہیں سکتے. 500 ایکڑ کے فش فارم, 700 ایکڑ کا, 800 ایکڑ کا فش فارم. مگر احمد اویس صاحب اب مسئلہ یہ ان کو میں نے ان سے پوچھا, جی اب مسئلہ یہ ہے نا کہ ان مسائل کو حل میں صرف ایک بات پلیٹ فارم ہے پارلیمنٹ. صدر صاحب نے خطاب کیا, پی ٹی آئی نے سنا ہی نہیں وہ. جی میں ایک توجہ صرف دلانا چاہ رہا ہوں ایک بات کے اوپر. تو اتنے بات یہ ہے کہ زیر زمین پانی وہاں کڑوا ہے. وہ بڑے جو وڈیرے ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ نہر کا جو ہے کنارہ توڑتے ہیں اور پورا پانی سے وہ اپنا فش فارم بھر لیتے ہیں. اب اس میں آپ اندازہ لگائیے وہ سمندر کی طرح بڑے ہیں. جی ہاں, تو پانی جو ہے ذمہ دار کو, یہ چھوٹے ذمہ دار تک پانی نہیں پہنچتا. یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے وہاں پر, اس کو توجہ دینی چاہیے ضرورت ہے. وہاں پانی ہی سب سے بڑا ایشو ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی آپ نے دوسرا سوال, ہاں جی سر جی, اور دوسرا آپ کا جو ایشو ہے سوال بہت بڑا سوال ہے, جو ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز وہاں پہ ہیں اور جو صورتحال وہاں چلی ہوئی ہے, اس کے اوپر میرے خیال میں ابھی تک میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ دیکھیے وہاں پہ شہادتیں ہو رہی ہیں, اٹیک ہو رہے ہیں, اور دونوں صوبوں کے اندر اور تعصبانہ انداز کے اندر کہیں اگر وہاں پہ آپ دیکھا بلوچستان کے اندر وہ پختونوں کے ساتھ بھی بعض جگہ کے اوپر بڑا سخت سلوک ہے برا, اور پنجابیوں کو بھی پکڑ کے مارتے ہیں. یہ ساری خطرناک صورتحال جو ڈیولپ ہوئی ہے, اسی طرح سے دوسری جگہوں پہ KPK کے اندر بھی, اور جو افغانستان کے بارڈر کے ساتھ ساتھ, اور افغانستان کو جو موقع ان کو ہم نے فراہم کر دیا, ہمیں وہ جڑ ختم کرنی چاہیے تھی. پاکستان کی حکومت کو سب سے پہلے چاہیے تھا کہ 10 سال دیکھیں. اچھا یہ آپ کو بتاؤں, جی میں سر اس پہ شامل کروں, میں اس پہ شامل کرتی ہوں عامر الیاس رانا صاحب کو بھی, پھر آپ کے پاس واپس آتی ہوں. جو بات ابھی جی رانا صاحب نے جو بات کی ابھی احمد اویس صاحب نے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ساری صورتحال بنی ہوئی ہے یہ ہے تو کریٹیکل. آپ نے دیکھا ہوگا آج بھی ملاقات ایک KP ہاؤس میں ہوئی ہے, کل بھی جو پاکستان پیپلز پارٹی اور ان کی ملاقات میں پوچھنا رہ گیا شہری صاحبہ سے کہ اس میں بھی خیبر پختونخوا کے اوپر بہت دیر تک بات ہوتی رہی ہے. کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ کوئی آپریشن وغیرہ کے امکانات ہیں, کیا ہے؟ دیکھیں کہانی تو آپریشن کی ہر طرف ہی ہے. ہم تو کابل تک بھی جائیں گے, جو بنو آئیں گے تو ہم نہیں جائیں گے, ہم بھی جائیں گے, ہم جا رہے ہیں, ہمارے پاس انفارمیشن ہے. اب ہم وہیں ماریں گے جہاں سے لوگ تیار ہو کے نکلیں گے, یہ تو فیصلہ ہے. اب یہ جو نہروں شہروں کی کہانی ہے نا, سچی بات ہے, یہ ایک پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا نا آپس کا ڈھکوسلا ہے. اچھا ٹھیک ہے, کیونکہ قوم پرستوں نے اٹھا لیا, پیپلز پارٹی پیچھے رہ نہیں سکتی. اور کل کی میں آپ کو بتا دیتا ہوں, جب وزیر اعظم کے ساتھ بات ہوئی, پیپلز پارٹی کے ایک صاحب نے کہا کہ ہم نہروں پہ بات کرنا چاہتے ہیں, تو بلاول بھٹو نے کہا نہیں, ہم یہ چھوٹی میٹنگ میں طے کریں گے. اور بلاول اور پرائم منسٹر دونوں چھوٹی میٹنگ کر کے آئے تھے اکیلے. یہ باقی افطار کے وقت فوٹو شوٹو ہوا ہے, جو گپ شپ اسمائل دیکھی ہے نا آپ نے, وہاں پہ ہوئی. وہ گورنر پنجاب نے کہہ دیا جی ہمارے فنڈ, ہمارے مسئلے نہیں حل ہوئے. کہا جی لاہور میں اسحاق ڈار صاحب مل لیں گے سیٹرڈے کو آپ کو. فیصل کریم کنڈی نے اپنے مسائل اٹھائے, پرائم منسٹر نے بالکل کہا کہ ہمارے پاس یہ ایشوز ہیں وہاں, لا اینڈ آرڈر بڑا خطرناک ہو گیا باقی, لیکن ہم حل کر لیں گے.
یہ میٹنگ جو ہے نا یہ لوگوں کو دکھانے کے لیے ہے, تقریر بھی اسی لیے تھی صدر صاحب کی کہ وہ قوم پرستوں کے ہاتھ میں نہیں دینا چاہتے. آپ کو نہیں پتا گرین انیشیٹو کے اوپر ایک میٹنگ جس میں SIFC کے صاحبان بھی بیٹھے ہوئے تھے, وہ میٹنگ ایوان صدر سے جاری ہوئی کہ بالکل صدر صاحب نے پچھلے سال اس کو سراہا تھا. تو یہ سب سراہ چکے ہوئے ہیں. باقی مصدق ملک صاحب نے آپ کو ڈھکے چھپے لفظوں میں وہ کہانی بیان کر دی کہ اب پنجاب کا پانی ہے, پنجاب اگر 176 کلومیٹر کی ہیڈ سلیمان کی جو پاک وطن کے روکاڑا کے پاس سے ہو کے اور وہ بھاول نگر ضلع میں جائے گی اور وہاں سے چولستان پہنچ جائے گی, تو یہ پنجاب میں گزرنی ہے نا. تو یہ نہر پنجاب کے اپنے فنڈ سے بن رہی ہے. ران صاحب آپ اتنے باخبر صحافی ہیں, میرے خیال ہے ون آف فیو جن کو اصل اندر سے خبر پتہ ہوتی ہے. اس وقت جو صورتحال ہے وہ بالکل مختلف ہے. آپ نے کبھی ایسے دیکھا کہ بلوچستان سے یہ خبریں آ رہی ہیں, خیبر پختونخوا سے قومی یکجہتی ناپید ہے, تو ہو کیا رہا ہے؟ اور کچھ میٹنگز بھی اس طرح کی ہوئی ہیں. جب ہم سٹوڈنٹ تھے نا پھر ڈرامے بھی دیکھتے تھے نسیم حجازی مرحوم کے اور فلان ڈمکا نے, وہ بغداد جل رہا تھا, تاتاری جو ہے نا وہ حملے کر رہے تھے اور وہ مرغا اور انڈے پہ بحث ہو رہی تھی. تو ہم سمجھتے تھے بڑے کوئی عجیب لوگ تھے. پاکستان بالکل ایگزیکٹلی وہی کچھ ہو رہا ہے کہ بلوچستان جل رہا ہے, KP میں آگ لگی ہوئی ہے, ایکسفاٹا میں آپ کے پاس لائن آرڈر کی سچویشن ہے, ہم یہاں پہ نہر کھیل رہے ہیں, گپ شپ ہے. 25-25 کروڑ روپے کا MNA کے لیے فنڈ ہم لے رہے ہیں, شوابدیدی فنڈ اربوں روپے میں بلاول صاحب کو دیے جا رہے ہیں کہ آپ بانٹ لیں اپنے لوگوں میں. تو یہ اب اس میں پیپلز پارٹی چونکہ نہیں ہے تو اس لیے میں نہیں آپ اگر شہری رحمان صاحبہ کے سامنے پوچھتے تو میں آپ کو یہ بتاتا. میں نے جب کہا ہے کہ وہاں جب پیپلز پارٹی کے ایک بندے نے نہر کی بات اٹھائی تو بلاول بھٹو نے جواب دیا, پرائم منسٹر نے نہیں دیا کہ یہ ہم چھوٹی میٹنگ میں طے کر لیں گے. چھوٹی یعنی پرائم منسٹر ان کے ساتھ, نہیں مجھے بتائیں چھوٹی کس کو کہتے ہیں؟ پرائم منسٹر کے ساتھ وہ 1-to-1 بیٹھ کے آئے تھے, یہ سارے بیٹھے ہوئے تھے صوفوں پہ لائن میں لگا. ایک اور میٹنگ بھی ہوئی ہے یہاں پہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب کی PTI کے ساتھ ہوئی ہے, میں چاہتی ہوں اس پہ بھی ذرا کوئی خبر دیں. دیکھیں نا مولانا فضل الرحمان کی ٹیم کے ساتھ میٹنگ, ٹیم کے ساتھ. دیکھیں نا وہ کیا ہے, وہ میٹنگ وہ ہے جو کامران مرتضیٰ صاحب ہیں وہ گلے شکوے تمام چینلز پہ آ کے دھوبی پٹڑا کر رہے ہیں ان کے ساتھ کہ جناب آپ کے علی امین گنڈا پور ہمیں کہتے ہیں چھوٹے چھوٹے لوگوں کو بھی منہ لگانا پڑتا ہے, اور سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں یہ تو سب کا فرض ہے ہمارے ساتھ آ کے ملیں. تو یہ بھیجتی جو JUI کی دھڑام ہو رہی ہے پنجاب سے اور KP سے, تو JUI کو تو اپنا مسئلہ بنا ہوا ہے, اور پھر یہ ملاقات کے لیے بھی یہ چلے گئے JUI والے. یعنی کوئی تحفظات ان کے حل نہیں. میرا خیال ہے کہ یہ آپ کے اور ہمارے لیے چلتا رہے گا. جیسے اسد کیسر کے گھر مولانا فضل الرحمان صاحب نے میٹنگ کے آغاز میں کہا کہ پہلے ہمارے مسئلے PTI سے حل کریں, تو اینڈ پہ انہوں نے کہا باہر جا کے یہی کہنا ہے کہ الیکشن بھی نئے چاہیے اور حکومت بھی جائے. تو یہ مطالبات ابھی تک PTI کے. اچھا اب جواب کیا ہے کہ جب تک عمران خان صاحب سے میٹنگ نہیں ہوتی, عمران خان صاحب سے جن وکیلوں کے ساتھ میٹنگ ہو رہی تھی وہ بیچارے پنجوتا کے ساتھ کیا آج علیمہ بی بی نے. اچھا اس میں میں نے بریک لینی ہے, بریک کے بعد احمد اویس صاحب آپ سے پوچھیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر مختلف آ چکے ہیں اور علیمہ خان صاحبہ بھی بہت ڈیسپریٹ نظر آ رہی ہیں. ظاہر ہے ان کے بھائی ہیں, ان کی رہائی کے حوالے سے پارٹی اور جو معاملات چل رہے ہیں وہ اس طرح سنجیدہ نہیں ہو پا رہے ہیں. ان کی جو پریشانی ہے وہ کیا ہے اور آج کیا ہوا ہے اس کے اوپر بھی بات کریں گے, اور حکومت کیا انگیج کرے گی ان سارے دہشت گردی اور دیگر معاملات پہ تحریک انصاف کو اور دیگر جماعتوں کو. بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. احمد اویس صاحب بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی, اب ظاہر ہے آج صورتحال نے دیکھی, علیمہ خان صاحبہ نے کافی ناراضی کا اظہار کیا نعیم پنجوتا صاحب کے ساتھ, انہوں نے ان کو ذمہ دار ٹھہرایا, کہا کہ آپ لوگ ایفرٹس نہیں کر رہے. کیا پاکستان تحریک انصاف واقعی کوئی ایفرٹ نہیں کر پا رہی عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ یہاں پہ صرف ایفرٹ کی تو ضرورت نہیں ہے, یہاں پہ آپ کو بہت ملٹی فیریس قسم کی جو پرابلمز ہیں پاکستان میں, اور اس سے بھی زیادہ پرابلم جو ہے جس کو PTI فیس کر رہی ہے اس وقت ایز اے پولیٹیکل پارٹی, جی کہ سارے ایڈورس سرکمسٹانسز جو ہے اس کو ملے ہوئے ہیں. تو یہاں پہ تو بڑی پرسیویرنس چاہیے ہے, بڑے تدبر کے ساتھ سر جوڑ کے بیٹھ کے ایک پالیسی بنانی چاہیے, پلان کرنا چاہیے, ایلیمنٹ آف ایگریشن بھی اس کے اندر ہو, لیکن پلان طریقے کے ساتھ ہو کہ جس سے ملک کو نقصان نہ پہنچے, فائدہ پہنچے. ایسا ہی ہے, یہ بہت سارے آسپیکٹ ہیں, لیکن کیونکہ لیڈرشپ جو ہے ابھی وہ اتنی ایکسپیرینس نہیں ہے, ابھی آپ کا وقت نہیں ہے, ورنہ
फ्रीडम एट मिडनाइट में उसने एक वाक़या दिया हुआ जहाँ पे उसने ये कहा हुआ है कि नेहरू ने कहा था कि हमारे पास जो हमारी ट्रेनिंग जो है वो पॉलिटिक्स ऑफ एजिटेशन की है, लिहाजा हम बाकी काम हमें समझ नहीं आती। तो यहाँ पॉलिटिक्स ऑफ एजिटेशन की एक्सपीरियंस किसी को नहीं है पाकिस्तान के अंदर, पीटीआई को, लिहाजा उनको बहुत सारी दुश्वारियाँ भी हैं। और फिर जब इमेच्योर लीडरशिप होगी तो फिर वो जो है वो इंसान के अंदर फॉल्स ईगो भी आ जाती है, बहुत सारी जो नेगेटिव एस्पेक्ट भी हैं। तो लीडरशिप तो मैच्योर होते भी, एक्सपीरियंस गेन करते भी टाइम लगता है। ये ओवरनाइट मतलब है कि जो बाहर इस वक्त लीडरशिप है, जो बाहर लीडरशिप है वो प्लान नहीं कर पा रही, वो आगे नहीं लेके जा पा रही, वो एक पार्टी को एक जगह पे इकट्ठी नहीं कर पा रही। उस साथ देखे ना, उनकी किसी की सिंसियरिटी के ऊपर मैं बिल्कुल डाउट नहीं करता, सब अच्छे सिंसियर हैं। इमरान खान की हद तक, पीटीआई की हद तक उनमें कोई किसी का नहीं है, लेकिन कैसे उन्होंने कलेक्टिवली इज्तिमाई तौर पे फैसले कैसे करने हैं, उसको इम्प्लीमेंट कैसे करना है, ये इसके लिए जो एक एक्सपीरियंस की ज़रूरत होती है, मेरे ख्याल में ये लैक हो रहा है वहाँ पे। और ये एक नुकसान अपनी जगह है। और दूसरी तरफ एक ब्रूटल फोर्स है, देखिए ना, एस्टेब्लिशमेंट और ये हुकूमत जॉइंट टुगेदर, और ये इनका इकट्ठे हो जाना जो है वो मुल्क की बका के लिए नहीं है, वो इमरान खान का खौफ है, इन्होंने बना लिया दिल में एक फोबिया। तो ये एक बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल डेवलप हो गई है मुल्क के लिए। एक तरफ जो है हमें लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन के साथ बड़ा शदीद ख़तरात जो हमारे नॉर्दर्न एरिया में जो टेररिस्ट एक्टिविटी आ रही हैं वो इग्नोर हो रही हैं। उस तरीके से उसकी रूट कॉज को कोई नहीं पकड़ रहा। ये बात भी आपको बात कहूंगा। बिल्कुल अहमद अवैस साहब जो बात कर रहे हैं, क्या वाकई हुकूमत को वो प्रायोरिटाइज नहीं कर पा रही, खुद हुकूमत भी, कि इस वक्त सबसे बड़ा खतरा दहशतगर्दी है, अमन व अमान की सूरत हाल है, और आप लोगों को फोबिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, ये दुरुस्त नहीं? कैसी अजीब बातें कर रही हैं ये इसमें अजीब वाली बातें कौन क्या फोबिया? देखिए कितनी अजीब बात है। एक पार्टी 1990 में बनी, आज 1990 को गुजरे हुए 35 साल हो गए। 1990 में बनी हुई पार्टी कह रहे हैं हमारी पार्टी मैच्योर नहीं हो रही। आपकी 2090 में जाके पार्टी मैच्योर होगी, कभी तो मैच्योर होगी। 30 साल काफ़ी होते हैं मैच्योर होने के लिए। तो वो किधर है लीडरशिप? इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि 30 साल में अगर आप इमरान खान के अलावा एक नाम नहीं ले सकते, अगर 96 चले आप गिन लें, 96 से गिन लें तो आप 30 पूरे कर लें, 30 पूरे कर लें तो मार्शल लॉ 96 से 216 से 226 इज 30 इयर्स, तो 2024 में हम पहुंच गए हैं। तो 30 साल में भाई 30 पूरे गिने ना, 96 से गिने, दोबारा गिन लें, जितनी दफा गिनने गिन लें, 28 ही निकलेंगे, 28 ही निकलेंगे साल। मैं उसको राउंड ऑफ कर रहा हूँ 30 में, 25 नहीं हो सकते वो। 28 साल के अंदर वो कहते हैं हमारी पार्टी की लीडरशिप मैच्योर नहीं हो सकी। तो कब होगी? 2090 में होगी। कोई वक्त तो आएगा। इससे आपको अंदाजा होना चाहिए, इससे आपको अंदाजा होना चाहिए कि खान साहब एक ऐसी चीज है जिसके नीचे कोई पौधा नहीं उग सकता, वो उगने ही नहीं देते। उनको हुकूमत भी बनी मिली तो उन्होंने बुजदार को लगा दिया। अब आप ये देखें कि ये मैच्योर हैं इनफ टू डू 9 मई की पूरी मोबिलाइजेशन करने के लिए पूरी पार्टी मैच्योर है। और ये जो अभी धमाका खेज जो मार्का आराई हुई थी वो करने के लिए पार्टी पूरी तरह से मैच्योर है। 26 और असेंबली के अंदर बैठ के हमें असेंबली में बैठ के हमें गद्दार करार दे के आर्टिकल 5 लगा के हिटलर की तरह हमारे से वोट करने का हक छीनने का तरीकाकार जो है, उतनी मैच्योर थी पार्टी कि हमें लगाया उस वक्त लॉ मिनिस्टर जो मेरे बड़े करीबी दोस्त हैं, बड़े करीबी दोस्त हैं, उन्होंने हम पे लगाया आर्टिकल 5 और इसी तरह हिटलर ने लगाया बिल्कुल इसी तरह ऑपोजिशन पे, और कहा कि इनको वोट का हक नहीं है। इतनी मैच्योर तो थी, मगर इतनी मैच्योर नहीं कि गवर्नेंस कर सके, इतनी मैच्योर नहीं कि डायलॉग कर सके। अगर डायलॉग करने भी बैठे तो कहते खान को छोड़ो। ये मैच्योरिटी तो आपकी तरफ भी नहीं है कि आप डायलॉग कर सके। आपने डायलॉग का प्रोसेस शुरू किया, कितनी दफा मैडम दावत दें कि आए बैठें, जब बैठते हैं आपके सामने जितनी निगोशिएशन का प्रोसेस गुजरा है, 6 महीने तो ये कहते रहे कि अगर आप खान को नहीं छोड़ेंगे तो बात ही नहीं करेंगे। उसके बाद इन्होंने कहना शुरू किया कि अगर सबको नहीं छोड़ेंगे तो बात नहीं करेंगे। फिर इन्होंने कहना शुरू किया कि खान को तो छोड़ रहे थे लेकिन खान ने कहा मैं नहीं जाऊंगा, तो निगोशिएशन नहीं करेंगे। फाइनली जब सजा हो गई 90 मिलियन पाउंड के केस में, तो कहा आप निगोशिएशन ही नहीं करेंगे। तो ये क्या बात हो रही है?
ہم کس سے بات کریں اور پھر اس کے بعد کیا بات کریں؟ جب ہم کہتے ہیں ہم سے بات کریں تو کہتے ہیں آپ میں تو طاقت ہی نہیں ہے، ہم تو بات کریں گے اسٹیبلشمنٹ سے جن کے پاس طاقت ہے. جب اسٹیبلشمنٹ سے کرنے لگتے ہیں بات تو کہتے ہیں ہم تو تمہارا قبر تک پیچھا کریں گے. ارے بھائی کوئی اسکیزوفرینیا ہے، کبھی کہتے ہیں بات کریں گے، کبھی کہتے ہیں قبر تک پیچھا کریں گے. بات چیت اب نہیں ہوگی. مجھے تو نہیں سمجھ آ رہی میڈم. ابھی دیکھیں نا یہ جو دہشت گردی احمد اویس صاحب میرے دوست ہیں، میں ان کے ساتھ تقریباً اپنے بچوں سے کم ملتا ہوں، ان سے میری زیادہ ملاقات ہوتی ہے. ہم روز ہر ہفتے میں 2-3 مرتبہ ملتے ہیں اسی طرح پروگرامز میں. وہ خود کہہ رہے ہیں کہ میچور نہیں ہے ان کے لیڈر. وہ خود کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ ان کے اندر وہ ایروگنس آ گئی ہے یا پراؤڈ ہو گئے ہیں یا جو بھی انہوں نے لفظ استعمال کیا، میں وہ لفظ نہیں کسی کے منہ میں ڈالنا چاہتا. تو کس سے بات کریں گے جس کو خود آپ کہہ رہے ہیں امیچور ہیں، جو اس کو خود آپ کہہ رہے ہیں کہ ایروگنٹ ہے؟ اس کے اوپر بالکل اس کا جواب لیجئے. جی آپ جی کر لیں، پھر میں رانا صاحب کے پاس. جی میں یہ بات کر رہا ہوں کہ دیکھیے مصدق صاحب جس انداز میں بات کر رہے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ایک انداز بیان بات بدل دیتا ہے داغ، ورنہ دنیا میں کوئی بات نہیں. آپ نے اس انداز میں یہ ساری باتیں کر رہے ہیں، جو میں نے جس انداز سے کی تھی وہ اور طرح سے تھی. دیکھیے بات یہ ہے کہ جس وقت یہ عمران خان کی حکومت جاتی ہے اور یہ حکومت جب آ جاتی ہے تو آپ نے ایک شوٹ بڑھا دیا کہ جی اکانومی تباہ کر گیا، ملک کو تباہ کر گیا، سب کچھ کر گیا. دوسری طرف اس کے اوپر یہ پابندی کہ وہ کارنر میٹنگ بھی نہیں کر سکتا، وہ کوئی بڑی میٹنگ بھی نہیں کر سکتا. وہ اس کی ساری فرسٹ لائن لیڈرشپ جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ 25 سال کے 30 سال کے تجربے کے ساتھ لوگ کچھ تھے پرانے، ان میں سے اکثر پکڑ کے آپ نے بند کیے، ان کے ساتھ 3rd ڈگری اسٹیٹمنٹ کیا. یہ ریکارڈ ہے ان کے اوپر، کیا کچھ نہیں ہوا ان کے ساتھ. اور اس کے بعد ابھی تک خواتین کے ساتھ جو سلوک ہوا، ابھی 9 مئی کے واقعے کے بعد سینکڑوں لوگ جیل میں ہیں جن کا ابھی تک ٹرائل شروع نہیں ہوا. یہ کہاں کا کانسٹیٹیوشن، کہاں کا رول آف لا؟ یہ آپ نیکڈ ڈیسپوٹزم کے سہارا لے کے آپ حکومت کریں اور کہیں کہ سب کچھ ٹھیک ہو رہا ہے ملک کے اندر. وہ ڈیسپریشن ہے جو کہ دیکھنے والی صورت، جس کا جو پریشانی کا میں یہی بات کر رہا ہوں کہ یہاں ایسی سچویشن، میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ایسی سچویشن کو ڈیل کرنے کے لیے جس قسم کی اب جو لیڈرشپ تو جو الیکٹ ہو کے اس وقت آئی ہے، انہی میں سے لوگوں نے اس وقت کھڑے ہونا تھا نا. تو وہ اتنے ویل ورس نہیں ہیں. وہ ان کو یہ ایک دم جو جس طرح ان کے اوپر تابڑ توڑ حملے ہر قسم کے کیے ہوئے ہیں، جہاں پہ قانون کے نام کی چیز آپ نے نہیں چھوڑی، آئین کا حلیہ بگاڑ دیا. مگر احمد اویس صاحب سارے حربے ناکام. دیکھیں نا اب جو سول نافرمانی کی تحریک تھی یا ترسیلات زر کی تھی، اس مہینے بھی ریکارڈ اضافہ ہوا ہے. تو تمام حربے بھی تو ناکام ہوئے ہیں نا. نہیں سوال سر نہیں، ناکام نہیں ہوئے. یہ کوئی نہیں، ابھی بہت کچھ ہوگا. ابھی یہ بات نہیں ہے. یہ تو ابھی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ یہ اگر کہیے کہ ہو گئے اور ابھی اگر 2 مہینے کچھ بات نہیں ہوئی تو وہ فیض احمد فیض نے کہا تھا نا کہ ہماری خاموشی بس دل سے لب تک ایک وقفہ ہے. یہ طوفان ہے جو پل بھر لبے ساحل ٹھہر جائے. واہ کیا بات ہے. لیکن اس طوفان کو چلائے گا کون؟ آپ کہہ رہے ہیں لیڈرشپ جو باہر بیٹھی ہوئی ہے وہ تو اتنی کیپیبل نہیں ہے. یہ اس لیے ہوگا کہ بلو پاورٹی لائن پرسنٹیج ڈے بائی ڈے تیزی سے بڑھ رہی ہے. آج 55% تک چلی گئی ہے. عمران خان جب گیا تھا تو 45% تھی. یہ کہہ رہے ہیں ترقی ہو گئی ملک کے اندر. رانا صاحب کھانے پینے میں لگے ہوئے سب کے ساتھ ایک ایک کے بعد گنانے لگوں آپ. بالکل سر، یہ دہشت گردی کا مسئلہ جو ہے، اور یہ بھی ساتھ میں خیر ہمیں اچھی خبریں بھی ملتی ہیں. کیا رانا صاحب سے پوچھئے کس نے آباد کیا دہشت گردوں کو؟ ضرب عزب کے بعد اور رد الفساد کے بعد ہوئی دہشت گردی ختم ہو گئی نا. اب رانا صاحب جواب دیں گے کہ کون لے کر آیا. کہاں ختم ہو گئی؟ میں پوچھیں رانا صاحب سے. نہیں احمد اویس صاحب، یہ الزام ختم ہو گئی پہ لگتا ہے. ختم ہو گئی تھی دہشت گردی. کہاں تھی دہشت گردی؟ کہاں دھماکے ہو رہے تھے؟ رد الفساد اور ضرب عزب کے بعد. چلیں آپ رانا صاحب سے پوچھ لیجئے کہ ان کو موقع نہیں ملا. جی سر، میں نہیں سر، یہ الزام اس لیے یہ عمران خان صاحب خود کہہ چکے ہیں 40,000 کو پکڑ کے بند کرنا چاہیے. نہیں سر، 40,000 انوار اللہ کاکڑ نے کس کے کہنے کے اوپر ان کو نکالنے کا حکم دیا؟ کون تھا پیچھے اس کے؟ سر نکالنے نہیں، وہ جو کہہ رہے ہیں جو عمران خان صاحب نے کہا تھا ہم ان کو سیٹل کریں گے واپس. دہشت گردوں کو اور کیا 40,000. 1990 جب سے پارٹی بنی ہے طالبان کے حق میں آرٹیکلز لکھ رہے ہیں
کبھی کہتے ہیں ہماری سوشل فیبرک کا حصہ ہیں، کبھی کہتے ہیں 3.5 سال ہو چکے ہیں نا، اب کتنا اس کو اب آپ جب ساری آپ ایک پورے آپریشن کو برباد کرنے کے لیے، ہمارے پاس سینیٹرز جو بلوچستان کے اور کے پی تھے وہ آ کے روتے تھے کہ ہمیں ٹرکس کے اندر لا کے ان لوگوں کو دوبارہ آباد کر رہے ہیں۔ اب آپ رانا صاحب سے پوچھئے نا، ان کو بھی تو مجھ پہ رحم کر رہے ہیں کہ بھئی یہ خام خواہ بیٹھا ہوا ہے۔ میں معافی چاہتا ہوں، چاہتا ہوں ایک آبجیکٹیوٹی سے اوپینین ملے نا، ہم تو پولرائزڈ ہیں۔ اس میں آپ کو کیا لگتا ہے خیبر پختونخوا میں اب کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جب حکومت تھی، اور وہی بیک بون ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف، دیکھیں جب حکومت تھی پی ٹی آئی کی مرکز میں، تو پاکستان کی بیک بون تھے جنرل باجوہ، اور وہ بڑے جمہوری جرنیل تھے، وہ کوئی کام ایسا نہیں کرتے تھے جو عمران خان سے پوچھا نہ گیا ہو، اور جب حکومت نہیں رہی تو کوئی کام ایسا تھا نہیں جو باجوہ نے عمران خان کو بتا کے کیا ہو، یعنی چیف الیکشن کمشنر مرضی سے لگا دیا، وہ سارے کام خود کرتے تھے۔ اور یہ جو ہمارے شہزادے تھے صبح 11 بجے 55 روپے ہیلی کاپٹر پہ بیٹھتے تھے، 11 بجے اٹھ کے، اور شام 5 بجے گھر چلے جاتے تھے۔ میں تو اپنے بچوں کے لیے وہ ہیلی کاپٹر ڈھونڈ رہا ہوں، ہم تو بہت پھرے ہیں پروفیشنل ڈیوٹی میں، لیکن بچوں کے لیے ہمیں ہیلی کاپٹر اویلیبل نہیں ہے۔ جو عمران خان کو، وہ جو لوگوں کو سائیکل پہ چلا رہا تھا، کالا باغ سے سبز باغ دکھا رہا تھا ہمارا وزیر اعظم، اور پھر آئی ایم ایف کو ہمارے پیچھے لگا کے نکل گیا 150 روپے اور 140 روپے ڈیزل پیٹرول اور بجلی کے یونٹ میں کمی کر کے، یہ چورن ہے جو اس نے عمران خان نے بیچا، پھر وہ امریکہ والا بیچا۔ سچی بات یہ ہے کہ اگر آپ کابل میں چائے نہ پیتے، آپ ذمہ داری لیتے تھے کہ فوج میرے کہنے پہ کرتی ہے، یہ عمران خان کے ورڈز ہیں۔ وہ کہتے تھے اگر جنرل فیض آپ کے منصور علی خان کے پروگرام میں انہوں نے مانا تھا، اگر وہ ٹیپ کر رہے ہیں تو ٹھیک کر رہے ہیں، آج وہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں۔ مطلب وہ جب ڈاکٹر توقیر شاہ اور شہباز شریف کی گفتگو کی آڈیو لیک ہوئی تو وہ بالکل درست تھی، جب وہ وزیر اعظم بنے اور ان کے پرنسپل سیکرٹری ان کو بتا رہے تھے۔ مجھے بتائیں کہ ہر وہ کام جو انہوں نے خود کیا وہ ٹھیک تھا۔ جب یہ وزیر اعظم نہیں رہے تو یہ کوئی انڈے ٹماٹر کی قیمت کے لیے آئے تھے۔ میں آپ کو ذرا مختلف بتا رہا ہوں کہ ایک شخص وزیر اعظم ہو تو وہ کیا کیا کر سکتا ہے، اور جب وہ نہ ہو تو وہ کہتا ہے میں خطرناک ہو جاؤں گا، کیونکہ انہوں نے ہر الزام پاکستانی فوج پہ لگایا، اپنی پاکستانی نوجوانوں کو فوج کے خلاف بھڑکایا۔ اس پارٹی نے جو ڈائسپورا باہر بیٹھا ہے وہ بیٹھ کے پاکستان کی ہر اساس پہ حملہ کر رہا ہے۔ عمران خان سے محبت ہر ایک کا رائٹ ہے کہ وہ اپنے لیڈر کی رہائی کے لیے گفتگو کریں، پارلیمنٹ میں احتجاج کیا، بالکل درست کیا، لیکن پاکستان پہ حملہ کس نے؟ میں ذرا پوری بات کر لوں۔ میں آپ کے پاس آتی ہوں سر۔ جب عمران خان تعویلیں دیا کرتے تھے کہ ان لوگوں کو لا کے بسانا بڑا ضروری ہے، کہ ان میں 8-10 ہزار دہشت گرد ہیں اور باقی 30-40 ہزار خاندان ہیں، فائٹرز ہیں۔ اچھا وہ میرے اور آپ کے پلے باندھ کے حضرت صاحب تو ہو گئے بختر بند، مطلب آج ان کی پارٹی کہتی ہے ہمارے دور میں تو حملہ نہ ہوا۔ بھائی ہمارے پاس ہم تو وہی ہیں نا پاکستانی، تو آپ اپنے آرام سے بیٹھے ہیں، آپ کے لوگ بیٹھے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کو خطرہ ہے، مولانا حامد اللہ شہید ہو گئے دھماکے میں بنوں میں، ان کے دور میں صرف 2 جیلیں ٹوٹی، مذہبی لیڈرشپ کو خطرہ ہے۔ مطلب اب سارے لوگوں پہ آ رہا ہے، یہ سارے مطمئن ہیں۔ میں خدا نہ خواستہ یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ کیوں مطمئن ہے، ایشو یہ ہے کہ آپ کی پالیسی کیا تھی، آپ تو پھر وہیں جا کے کھڑے ہو گئے۔ ہم پھنس گئے پاکستانی۔ اب آج جو کچھ بلوچستان میں ہو رہا ہے، جو کے پی میں ہو رہا ہے، اصل ایشو یہ ہے کہ اگر آپ نیشنل لیڈرشپ کو بلائیں گے تو عمران خان کی پارٹی کہے گی کہ ہمارے لیڈر کو لے کے آؤ، اور وہ لیڈر جب وزیر اعظم ہوتے ہوئے اپوزیشن کے ساتھ پارلیمنٹ کی نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں نہیں بیٹھتے تھے آ کے کہ میں ان کے ساتھ کیوں بیٹھوں، جب وہ وزیر اعظم تھے وہ نہیں بیٹھتے تھے۔ آپ بتائیں نیشنل ہارمنی آپ کہاں سے پیدا کریں؟ یہ احمد اویس صاحب یہ سوال ہے، اور میں خیال شروع میں ہم نے یہ پوچھا بھی تھا، ایک دفعہ فلسطین کے ایشو پہ ہوا نہیں آئی پی ٹی آئی اس وقت بھی۔ جی دیکھیں نا سوال دیکھیں میں یہی عرض کر رہا ہوں۔ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب سے عمران خان کی حکومت گئی ہے، یہ ہر روز کے ہر ٹاک شو کے اندر آپ اسی پیریڈ کو اپنے نقطہ نظر سے اس کے اوپر لکیر کو پیٹتے رہتے ہیں، کوئی فائدہ نہیں۔ بہت غلطیاں عمران خان نے کی ہوں گی، ہر پارٹی نے کی، اس سے بھی ہوئی ہوں گی، لیکن اگر ملک کو آگے لے کے چلنا ہے، کوئی اس کے متعلق کبھی پالیسی سوچی ہے کوئی آپ نے؟ کوئی اس کے لیے پازیٹیو حل سوچا کوئی اس کے لیے؟ نہیں سوچا، سوائے اس کے کہ جی یہ وہ یوں کرتا تھا، وہ اتنا بجے اٹھتا تھا، وہ اتنے بجے بیٹھتا تھا، وہ یوں کھاتا تھا، وہ یوں اٹھتا تھا، وہ یہ کرتا تھا۔ بھائی یہ باتیں جو ہیں یہ تو ساری سبجیکٹیو ہیں، آپ کچھ کہیں گے میں کچھ کہوں گا، آپ کسی اینگل سے دیکھتے ہیں، میں کسی اینگل سے دیکھتا ہوں، بھول جائیں 100 غلطیاں سب نے کی، انہوں نے بھی کی۔ ملک کو نیشنل ایکسچیکر کو خدا کے لیے احتیاط سے استعمال کرنا سیکھو، اس کے اوپر ہاتھ مارنا نہ سیکھو،
उसको अपने जो है मगर अहमद अवैस साहब जो सवाल समझ के जी खाना बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा, जो सवाल हम इमरान खान साहब से पूछ रहे हैं यही सवाल जनरल बाजवा से भी है, यही सवाल जनरल फैज से भी है। तीनों का फैसला था कि उन लोगों को वापस लाना था। जी ये गलतियां देखिए ना, गलत सवाल ये है कि वो लोग जब यहाँ पे 20 साल वो इमरान खान की हुकूमत में तो नहीं आए थे, वो तो उस हुकूमत में आया था जब नवाज शरीफ की हुकूमत थी। ये तो उस जमाने के आए हैं वो लोग। ज़रबे अज़्ब के बाद तो ये सब लोग भाग गए। ज़ियाउल हक के ज़माने से शुरू हुआ था सिलसिला जी, फॉल ऑफ अफगानिस्तान के बाद ये लोग देखिए ना, सवाल ये है कि मैं ये कह रहा हूँ कि अगर इन लोगों को बिल्कुल आपको यहाँ से इवैक्यूएट करवाना था, लेकिन करवाने का तरीका ये था कि आपको डिप्लोमेटिक सेंस इस्तेमाल करनी चाहिए थी। आपको उसको सैंक्शन लेनी थी। एक दफ़ा नाकाम बातचीत होती, 2 दफ़ा 3 दफ़ा 4 दफ़ा अफगान हुकूमत से करते। आपको ख्याल होना चाहिए था कि इंडिया एक बहुत बड़ा दुश्मन बैठा हुआ है, उसने वहाँ पे कॉन्सुलेट ऑफिस इसीलिए खोले हुए हैं कि वहाँ से पाकिस्तान को तंग करेगा। अमेरिका ने वहाँ पड़ा हुआ था, इस वक्त भी हो रहा है। मगर काकर साहब ने देखिए ना, काकर साहब ने ये अनवारुल हक काकर को किसने कहा था, उसके कहाँ इख्तियारात थे कि वो उठा के उनको कहीं निकल जाओ फौरन बाहर। उसके बाद से अब तक जितने पाकिस्तान पर टेररिस्ट अटैक हुए हैं जिंदगी में कभी नहीं हुए। मुसद्दिक साहब इसका जवाब देंगे? ये देखिए ना, ये कितनी गलत है। कि वो एक तो खैर सर उससे पहले जो लाए गए थे उनकी बात है, ये तो निकाले जाने वाले तो अफगान शहरियों को कहा गया ना कि आप छोड़ दें। जो बसाए गए थे, जो इमरान खान साहब ने खुद उसका एतराफ किया ना। अब तो मिलके इस मुल्क को संभालने के लिए अब आगे की तरफ कैसे लेना चाहिए नेशनलिस्टों के। जी मैं समझता हूँ जिस तरह अहमद अवैस साहब हैं, इस तरह के कुछ सेंसिबल लोग जो एरोगेंट ना हो, जो इमैच्योर ना हो, जो बात करने के लिए तैयार हों, वो आएँ और बैठें और बात करें। इसमें क्या हर्ज है? अब आप ऐसे लोग लेकर आएँ जो हर वक्त खड़े होकर बोलें गिरेबां चाक कि हम जेलें तोड़ देंगे, हम रेड जोन पे किसी की ऐसी की तैसी फेर देंगे, ग्रीन जोन कर देंगे, रेड को ग्रीन कर देंगे, कब्जा कर लेंगे। ये क्या गुफ्तगू है? इसमें क्या बात हो? हम कब्र में उतार देंगे, हम कब्र तक पीछा करेंगे। ये क्या बातें हो रही हैं? जो ज़बान बोलते हैं ख़वातीन के मुताल्लिक़, छोड़ दें ना। कोई डिसेंट लोग हैं, अहमद अवैस साहब की तरह के 3-4 लोग ले आएँ और बैठ जाएँ और कहें कि ये मुल्क के प्रॉब्लम्स हैं, इनको सॉल्व करना। पार्टी से बात करें। नहीं, मैं हकीकत में चाहता हूं कि इस तरह के लोग इस वक्त भी दहशतगर्दी के इशू के ऊपर अगर आप मैडम किससे बात करें? मैडम किससे बात करें? सर आप इमरान खान साहब से बात कर सकते हैं। इमरान खान साहब कहते हैं मुझे छोड़ो, 9 मई के सारे केसेस खत्म करो, सारे जराइम, जिन लोगों ने कोर कमांडर के घर को आग लगाई, जिन्होंने मुजस्मों के सर काटे शहीदों के और उनको पटखा, जिन्होंने जहाज़ों को आग लगाई, जिन्होंने अस्करी टावर जलाए, जिन्होंने GHQ के ऊपर हमला किया, उन सब को छोड़ दो, हम बात कर लेते हैं। तो छोड़ दें, फिर सभी को छोड़ दें। फिर वो तो कहते हैं कि हमने ऐसे मुतालबा नहीं किया। मुतालबा और क्या, आपके सामने मैं एक साल आपके प्रोग्राम में आता हूं जी पहले 6 महीने माँ सिवा इसके के खान को छोड़ो तो बात होगी। कोई और मुतालबा था? आप चला लें प्रोग्राम के क्लिप्स चला लें। ऐसा नहीं था। तो फिर वो जब कह रहे हैं, जब वो नहीं मैडम, तो फिर किससे बात करें? वो कह रहे हैं छोड़ दो, उनको भी छोड़ दो, बाकियों को भी छोड़ दो, तो बात करेंगे। तो फिर छोड़ दें। आपके नजदीक वन लाइनर मेरे ख्याल में सेंसिबल एक पॉलिटिकल भी अंग होता है हर सियासी जमात का। आप बेशक बाहर आके फाइट करें, बेशक नारे लगाएं, बेशक प्रोटेस्ट करें, मगर बैठकर मुल्की, जब हमने इनको कहा कि आप मुल्क चला लें, हुकूमत बना लें, क्यों नहीं बनाई? क्यों नहीं बनाई? हमने भी तो बनाई ना। इकोनॉमी आप एंगेज क्यों नहीं कर सके अगर उनके साथ? नहीं मैडम, मैं कुछ और कह रहा हूं। जब इकोनॉमी बिल्कुल रिग्रेशन में तबाह हुई थी, तो हमने इनको कहा कि आप ठीक कर लें इसे। इनने कहा नहीं। ठीक। पीपल्स पार्टी ने कहा हम आपके साथ जुड़ते हैं, आप आए हुकूमत बनाए। आप कहते हैं आप मेजॉरिटी में, क्यों नहीं बनाई? ये वोट नहीं लेकर आए थे। ऐसा ही है। तो जब हम अब ठीक कर रहे हैं और कर ली है किसी हद तक, इंशाल्लाह अब आप देखेंगे ग्रोथ की तरफ जाएंगे। कमी के लिए IMF मांगने नहीं, अभी आप देखें और भी बहुत कुछ होगा। अच्छा, अभी आप देखते जाएंगे पेट्रोलियम प्राइसेस में भी कमी की इंशाल्लाह। कल तक तो थे आप वजीर, इसलिए पूछ सकती हूँ आपको कि नहीं, अब आपको मैं खबर तो नहीं वो दे सकता ना, आप जखीरा अंदोजी करवा देंगी। अच्छा इसका मतलब है कि बड़ी खबर है इस मामले के ऊपर, अवाम को रिलीफ मिले।
मिल सकता है। अल्लाह करम करे, अल्लाह करे। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छी खबरें, तरसीलात रिकॉर्ड इजाफा है। दहशतगर्दी बहरहाल अपनी जगह पे बहुत बड़ा मसला है और ये हल करना है और ये हुकूमत वक्त नहीं करना है। लेकिन अगर बिजली की कीमतों में 2 रुपये कमी के लिए IMF मान रहा है और इसी तरह से इस महंगाई अफरात ज़र में कदरे कमी हुई है तो मज़ीद भी होनी चाहिए और उसके लिए आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन क्या ही अच्छा हो कि पाकिस्तान की हुकूमत और सारी सियासी जमातें एक जगह बैठें और दहशत गर्दी के मसले को अपनी प्रायोरिटी बनाएं, इस पर बात करें। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।